बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुजात अली जोया और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल चैनल स्मार्ट रियल एस्टेट मार्केटिंग। आज हम बात करने जा रहे हैं फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की। तो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की जब बात हो तो सबसे पहले हम लोकेशन की बात करेंगे। आप इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के साथ ठली इंटरचेंज से फैसल टाउन फ़ेज़ 2 का आगाज़ होता है, जो कि इसका दूसरा फ्रंट चक्री रोड पर, जो कि दमयाल कैंट सदर से सिर्फ 9 किलोमीटर की फासले पर है। इस वक्त चक्री रोड पर जितने बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट्स लॉन्च हुए हैं, उनमें अगर लोकेशन का एतबार से आप किसी हाउसिंग प्रोजेक्ट को देखें तो वो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 है। जैसे ही आप इस्लामाबाद से मोटरवे पर चढ़ते हैं चक्री रोड की तरफ, तो सबसे पहले एक बड़ा स्टेट ऑफ द आर्ट और वो प्रोजेक्ट जिसके पास 1 लाख प्लस कनाल ज़मीन कम्पैक्ट लैंड मौके पर मौजूद है, वो प्रोजेक्ट फैसल टाउन फ़ेज़ 2 है। जैसे ही आप मोटरवे पर चढ़ते हैं, आपको मोटरवे से नज़र आएंगे कि बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, लेवलिंग का काम हो रहा है। आप देखेंगे कि बहुत से यहाँ पर कंस्ट्रक्शन का लेवलिंग का काम आपको नज़र आएगा। तो वो जो कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, लेवलिंग का काम हो रहा है, वो काम फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में हो रहा है। फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की बात की जाए तो ये एक मेगा सिटी चौधरी अब्दुल मजीद साहब बना रहे हैं, और जिसमें उन्होंने कहा कि इस जो हम फैसल टाउन फ़ेज़ 2 बनाएंगे, इसे स्टेट ऑफ द आर्ट बनाएंगे। यहाँ पर फसी कुशादा रोड्स होंगे, जो मिनिमम स्ट्रीट साइज़ है 40 फीट होगा। तो इसमें सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है, जो कि 5,500 कनाल पर है। इसमें डायरेक्टर फैसल टाउन चौधरी ज़ुहैर मजीद साहब खुद पंजाब की जिस हाइट तक बिल्डिंग की इजाज़त है, वो बिल्डिंग बना रहे हैं। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया गया है। इसमें हर प्लाट को कॉर्नर प्लाट बनाया गया है, और एक ऐसा मेन जो इसका बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है, मेन से सेंटर जिसे हम कह सकते हैं, उसका जो मैप दिया है वो एक स्टेट ऑफ द आर्ट मैप है। और ये इस्लामाबाद का सबसे बड़ा सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट बनकर आने वाले वक्त में उभरेगा। तो जिन लोगों ने फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में फ़ाइज़ ले रखी हैं, इन्वेस्टमेंट ले रखी हैं, तो उनको मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि एक ऐसे प्रोजेक्ट में उन्होंने इन्वेस्टमेंट्स की हैं जो कि इस पर ऑन ग्राउंड काम हो रहा है। इस्लामाबाद में जैसे आप देखते हैं बहुत से डेवलपर्स फाइल सेल कर देते हैं, लेकिन ऑन साइट वहाँ पर कई सालों कोई काम नहीं होता। बल्कि उसके बरक्स चौधरी मजीद साहब ने जैसे ही सेल शुरू की, उससे पहले ऑन साइट पर मुकम्मल काम हो रहा था। चौधरी मजीद साहब ने अपनी REC की मीटिंग में हमें फैसल टाउन फ़ेज़ 2 का फुल मैप दिखाया है। मैं आपको बताऊं कि जो मैप हमने देखा है वो स्टेट ऑफ द आर्ट मैप है, और मैं उन क्लाइंट्स और उन कस्टमर्स को फिर दोबारा मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिन्होंने इस स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट की है, और इस इन्वेस्टमेंट से उन्हें आने वाले वक्त में इंशाल्लाह डबल फ़ायदा होगा। फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की जो लोकेशन है वो बहुत आइडियल लोकेशन है। फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की आपकी इस्लामाबाद से डायरेक्ट रसाई है, रावलपिंडी से डायरेक्ट रसाई है, क्योंकि दो मेन रोड, चक्री रोड का ये मतलब नहीं कि ये प्रोजेक्ट चक्री में है, बल्कि ये प्रोजेक्ट जो हम आपका धमियाल कैंट है वहाँ से 9 किलोमीटर की रसाई पर इसका आपको गेट नज़र आएगा, और दूसरा गेट इसका ठलिया इंटरचेंज के पास लगेगा। मैं आपको बता दूं कि ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, इसे रिंग रोड से डायरेक्ट रसाई होगी। रिंग रोड की रसाई के बाद आप देखेंगे कि वहाँ पर आबादी का प्रोसेस बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त चक्री रोड पर बहुत ज़्यादा हाउसिंग प्रोजेक्ट्स बने हैं। बड़े बड़े ब्रांड जैसे कैपिटल स्मार्ट सिटी और बहुत से प्रोजेक्ट्स वो कंपनीज DHA वहाँ पर आ रहे हैं। लेकिन अगर साइट की बात की जाए तो इस्लामाबाद से रावलपिंडी से अब जब निकलते हैं तो सबसे पहले जो हाउसिंग प्रोजेक्ट आता है वो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 है। और उस प्रोजेक्ट में जो आपके पास फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के इंतज़ामिया के पास जो लैंड है वो 1 लाख प्लस कनाल 1 लाख कनाल प्लस कम्पैक्ट लैंड मौके पर मौजूद है, जिस पर लेवलिंग का काम हो रहा है। और अक्टूबर के बाद वहाँ पर प्रॉपर डेवलपमेंट होगी। उसके बाद चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने कहा है कि हम कुछ प्लाट्स की वहाँ पर पोजेसन देंगे वक्त से पहले, ताकि वहाँ पर काम शुरू हो जाए, आबादी बढ़नी शुरू हो जाए। तो वो लोग जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो
ابھی فیصل ٹاؤن فیز 2 میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ری سیل میں ہمارے پاس فائلز اویلیبل ہیں، وہ ہم سے کنٹیکٹ کر فیصل ٹاؤن فیز 2 میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اور وہ لوگ جو فیصل گروپ کے دوسرے پروجیکٹ جیسے کہ فیصل ہلز ہے، جس کو ماگرہ روڈ سے ڈائریکٹ اسلام آباد سے رسائی ہے، جو کہ ماگرہ ہلز کے ساتھ ایڈجسٹنٹلی پھیلا ہوا ہے، جی ٹی روڈ اور موٹر وے کے درمیان۔ یہ ایک خوبصورت پروجیکٹ ہے، اس میں آپ کو کیش پر پلاٹس مل سکتے ہیں، کمرشل میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ اب ہمارے ملکی حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ ہماری جو اسٹاک ایکسچینج ہے اس میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے، ڈالر میں کمی واقع ہوا ہے، روپے ہمارا تگڑا ہوا ہے۔ اس سے ہمارے ملک میں اوورسیز جو پاکستانیز ہیں جو پہلے پیسہ روک کر بیٹھتے تھے، اب وہ اپنے پیسے کو، ڈالرز کو، درہم کو، ریال کو کیش کرا رہے ہیں روپیوں میں، اور اس کے بعد انہوں نے ریل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ جو ہمارے اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ ہمیشہ ریل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، کیونکہ ملکی حالات، معاشی حالات یکدم بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے اور اوورسیز پاکستانیز کی انویسٹمنٹس رک گئی تھی۔ اس سے ریل اسٹیٹ انڈسٹری میں 40% تک کمی واقع ہوئی ہے۔ جیسے ہی ہمارے اوورسیز پاکستانی اور جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ انویسٹمنٹ دوبارہ کریں گے ریل اسٹیٹ میں، کیونکہ آئی ایم ایف نے ہمارے جو فنڈز ہیں وہ ریلیز کر دیے ہیں، جس سے ہمارے ملک کو ایک خوشخبری ملی ہے، ایک امید ملی ہے۔ اگلے جو آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہمارا ملک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے صحیح راہ میں لگ کر ترقی کرے گا۔ تو اوورسیز پاکستانی جو کہ ڈالرز اور ریال اور درہم جن کے پاس ہیں وہ روپے میں کنورٹ کرنے جا رہے ہیں، تو وہ انویسٹمنٹس ہماری ریل اسٹیٹ میں آئے گی، اور ہمارے ریل اسٹیٹ میں جو پلاٹس کے ریٹ ہیں، کمرشلز کے ریٹ ہیں، وہ تیزی سے بڑھیں گے۔ تو جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ہمارا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی ایسے پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کریں جو اسلام آباد سے بہت قریب ہو۔ تو ان پروجیکٹس کی بات کی جائے تو ماگرہ روڈ سے آپ آئیں تو فیصل ہلز بیسٹ پروجیکٹ ہے۔ اگر آپ چکی روڈ پر جانا چاہتے ہیں تو فیصل ٹاؤن فیز 2 بیسٹ پروجیکٹ ہے، ملٹی گارڈن B17 بیسٹ پروجیکٹ ہے۔ اگر آپ موٹر وے انٹرچینج والے پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں جو کہ تیار پروجیکٹ ہو تو فیصل ٹاؤن بیسٹ پروجیکٹ ہے۔ آپ فیصل ٹاؤن گروپ کے پروجیکٹس کو انتخاب کریں، چودھری رمجیت صاحب کے پروجیکٹس کا انتخاب کریں۔ آپ کو وہاں پر رہنے کے لیے ہر سہولت ملے گی، جیسے کہ سکول ہے، جیسے کہ ہاسپٹلز ہیں، کمیونٹی سینٹرز ہیں، پارکس ہیں، اسٹریٹس ہیں، اور سیکورٹی تمام تر سہولیات فیصل گروپ کے پروجیکٹس میں ملیں گی۔ چودھری رمجیت صاحب نے اپنا ریل اسٹیٹ کا سفر E11 سے سٹارٹ کیا، E11 کے بعد F17 انہوں نے بنایا، پھر ملٹی گارڈن B17 بنایا جو کہ ان کا آئیکونک پروجیکٹ تھا، پھر انہوں نے فیصل ٹاؤن گروپ کا فیصل ٹاؤن بنایا فتح جنگ انٹرچینج کے پاس، اس کے بعد انہوں نے فیصل ٹاؤن گروپ میں فیصل ماگلہ سٹی بنایا، اس کے بعد فیصل ٹاؤن گروپ کا آئیکونک پروجیکٹ جو ملٹی گارڈن B17 کے بالکل ساتھ B17 کے برابر کا پروجیکٹ تھا فیصل ہلز بنایا۔ فیصل ہلز ایک بہت ہی خوبصورت پروجیکٹ میں جو ہے، اس میں انہوں نے بہت بڑے سکول، ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ فیصل جیول کے نام سے سینٹورس سے بھی بڑی بلڈنگ، اس میں 4 اسٹار ہوٹل، مال اور اپارٹمنٹس ہیں، اور جس میں آرچ مونومنٹ جس کی اونچائی 14 منزلہ بلڈنگ کے برابر ہے، اور اس کے ٹاپ پر ہوٹل بننے جا رہا ہے، اس کے ساتھ ڈانسنگ فاؤنٹینز ہیں، بہت خوبصورت جگہ ہے۔ اور ماگلہ ہلز کے ساتھ یہ کیونکہ ایڈجسٹنٹلی پھیلا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد فیصل ٹاؤن فیز 2 جو کہ چودھری رمجیت صاحب کا سب سے بڑا ایک میگا سٹی پروجیکٹ ہے، اس کی سیل ریکارڈ ہے جسے انہوں نے 72 گھنٹوں میں مکمل سیل کر دیا، اور ہزاروں لوگ اس پروجیکٹ میں پلاٹس لینے کے خواہش مند تھے لیکن لے نہیں سکے کیونکہ پروجیکٹ کی تمام سیل ہو گیا۔ چودھری رمجیت صاحب ایسے نہیں کرتے کہ وہ انلمیٹڈ فائل سیل کریں، وہ لمیٹڈ فائل سیل کرتے ہیں، جتنے ان کے پاس پلاٹس ہوتے ہیں اتنی ہی وہ فائلز سیل کرتے ہیں۔ اگر آپ فیصل ٹاؤن گروپ کے کسی بھی پروجیکٹ میں، ملٹی پروفیشنل کوپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے کسی بھی پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ ہم آپ کو فیصل ٹاؤن گروپ کے تمام پروجیکٹس کے بارے میں بریف کریں گے، تمام پروجیکٹس کی لوکیشن کے بارے میں، وہاں پر انویسٹمنٹس کے بارے میں تمام آپ کو ہم بریفنگ دیں گے، ہم آپ کو تمام انفارمیشن فراہم کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کو فیصل ٹاؤن گروپ میں انویسٹمنٹ کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ فیصل ٹاؤن گروپ اسلام آباد میں انویسٹمنٹ کے لحاظ سے ایک بیسٹ چوائس ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی ہماری یوٹیوب چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔